السلام علیکم اسٹرگلرز، ویلکم ٹو بی ویلکم ڈاٹ پی کی ٹی وی اینڈ ریئل اسٹیٹ ایڈوائزر اسٹرگلرز، آج ہم وزٹ کرنے جا رہے ہیں 5 ملہ، فرسٹ پورشن ہے فار رینٹ، آج اس کو ہم دیکھنے جا رہے ہیں، تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں، یہ چیک کر سکتے ہیں آپ لوگ، یہ اسلام آباد اسپیسیفک پکچرز ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہاں سے بہت کم ڈسٹینس پر یہ گھر کی لوکیشن ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم چیک کرتے ہیں، یہ امپورٹڈ ٹائل یوز کی گئی ہے واش روم میں، سن لائٹ ونڈو آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں، اور یہ بیڈ روم کے کلاتھنگ کبرڈز ہیں لگژری، اور یہ بیڈ روم ہے لارجسٹ ماسٹر بیڈ روم، اور یہ سیکنڈ بیڈ روم ہے، اور یہ کلاتھنگ کبرڈز ہیں اس کے سیکنڈ بیڈ روم کے، اور یہ اوپن کچن آپ چیک کر سکتے ہیں، لگژری کبرڈز اس میں لگے ہوئے ہیں ایئر کاسنگ سسٹم کے ساتھ، اور نیکسٹ یہ واش روم ہے بیڈ روم 2 کا، اور لگژری واش روم آپ چیک کر سکتے ہیں، اور یہ ٹی وی لانچ ہے لگژری، اور ڈرائنگ روم آپ چیک کر سکتے ہیں، سن لائٹ ونڈو اس میں لگی ہوئی ہے، اور یہ سیلنگ کی گئی ہے ڈرائنگ روم کی، فرنیچر لگا ہوا ہے۔ نیکسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹی وی لانچ کو، لگژری کبرڈز اس میں بنے ہوئے ہیں، اور یہ ٹیرس ہے ٹی وی لانچ انٹرنس ڈور کے ساتھ، اور یہ اسٹیپس ہیں اوپر اسٹیپس، لگژری اسٹیپس۔ نیکسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں اسٹرگلرس ٹیرس، آپ دوبارہ چیک کریں، اوپن ٹیرس ہے، اور بنڈل آف تھینکس فار واچنگ دس، ویلکم ڈاٹ پی کی ٹی وی اینڈ ریئل اسٹیٹ ایڈوائزر، اللہ حافظ۔